ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ریاض احمد ہیں, معلوم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر نماز میں کوئی التحیات پڑھنا بھول جائے اور اس کو یاد ہی نہ آئے اور اسی طرح سلام پھیر کر نماز مکمل کر لے اور جب نئی نماز پڑھنا شروع کرے, یعنی کوئی سنت ہو بعد میں, اس وقت اسے یاد آئے کہ پچھلی نماز میں اس نے جو ہے التحیات نہیں پڑھی تھی دوسری رکعت میں یا چوتھی رکعت میں, اور سجدہ سہو کا ٹائم بھی چلا جائے, تو ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ تو ان صورت میں کہ جب کہ سجدہ سہو آدمی نے نہ کیا ہو اور تشہد پڑھنا بھول جائے یا پھر کوئی بھی نماز میں واجب ترک ہو جائے اور اس کو یہ چیز بہت بعد میں یاد آئے, تو ایسی صورت میں وہ نماز واجب العیادہ ہوگی, یعنی اس نماز کو پھر سے دہرانا ہوگا. تو اس نماز کو واپس پھر سے پڑھا جائے, اگر سنت تھی تو پھر سے دہرا لیا جائے اور فرض تھے تو پھر سے اس نماز کو دہرا لیا جائے. مصلی سے ہٹنے کے بعد یا بعد میں یاد آنے پر سجدہ سہو نہیں کیا جا سکتا, لہذا وہ نماز پھر سے پڑھی جائے. پتھر میں اثر